بالكهرباء ماشي دايبه. اسكن عمك یہ ہے زبیدہ آرکیولوجیکل پول برکہ زبیدہ الاثریہ ماشاءاللہ برکہ زبیدہ الاثریہ کھنڈرات ہیں اس کے ابھی باقی ہارون رشید کی بیوی ملکہ زبیدہ نے بنایا تھا حاجیوں کے لیے یہ کمرے ہوتے ہوں گے کر دوں یا پاس کر دوں پاس کر کے بندر ماشاءاللہ بہت بڑا برکہ ہے بہت بڑا حوض ہے اب تک جتنے حوض دیکھے ہیں ان میں سب سے بڑا برکہ بہت اونچا ماشاءاللہ